کہ قبرستان بھی سڑک سے ہے اور نکلتا ہے جب آدمی تو آواز آتی ہے قبر سے، رونے کی آواز آتی ہے، وہ روتا رہتا ہے۔ اب غوث اعظم دیکھیے کتنے پاور والے ہیں، عظمت والے ہیں، بزرگی والے ہیں، رفت والے۔ غوث اعظم فرماتے لوگوں کہ وہ جو قبر کے اندر ہے، سخت عذاب میں ہے، اپنی قبر سے آواز دے رہا ہے، کیا میرے مدرسے میں آیا؟ کہا نہیں غوث اعظم۔ اچھا کیا کبھی میرے دسترخوان میں بیٹھا؟ کہا نہیں غوث اعظم۔ کہا میرے پیچھے کیا نماز پڑھی؟ کہا نہیں غوث اعظم۔ تو غوث اعظم نے آنکھ بند کی، کیا کی؟ آنکھ بند کی، آنکھ بند کرنے کے بعد کھولی، اور کھولنے کے بعد کہا جاؤ، اس لیے کہ ابھی ابھی میرے پاس فرشتہ آیا ہوا تھا اور مجھے بتایا پیروں کے پیر روشن نبی غوث اعظم جب آپ جامع مسجد نماز کے پڑھانے کے لیے جمعے کی نماز پڑھنے جا رہے تھے، وہ آدمی سامنے سے نکلا، کیا ہے؟ گجرا آپ کا دیدار کیا تھا، بس میرے دعا کی اللہ میرے دیدار کرنے کے ساتھ اس کی بخشش عطا فرما دے۔ بس وہ سب ہاتھ اٹھانے تھے، کیا ہے؟ اللہ نے اس نے جنت کی کھڑکی کھول دی۔ اس لیے شاعر نے کہا نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ کوئی سمجھے گا کیا، کوئی جانے گا کیا، مرتبہ آپ کا سلام دیجئے ایسی دعا کہ خدا خوش رہے مصطفیٰ سلام علیہ۔ بس اب دعا ہے کہ مولا جو کچھ پڑھا اسے تو قبول عطا فرما، بولنے میں خامی ہے تو معاف عطا فرما۔ یا اللہ مرحوم ہمارے شیربانو بھائی اور انور بھائی کی بخششی عطا فرما، جنتوں میں درجاتوں کو بلند عطا فرما۔ بولا جتنے لوگ آئے سب کی دلوں کی تمنا پوری عطا فرما، جو بھی کرت دار سے کرت سے خلاصہ عطا فرما، بے ایمانوں کو ایمان نصیب عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، لا علاجوں کا علاج عطا فرما۔ یا اللہ میرے بولنے میں خامی ہے تو معاف عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو دین کا خادم بنا دے، قرآن کا خادم بنا دے، درود کا خادم بنا دے، ولی کا خادم بنا دے، علماء ربانی کا خادم بنا دے۔ یا اللہ ہم سب کی ماں باپ کی بخششی عطا فرما، ان کے ماں باپ حیات ان کی عمر میں برکتیں عطا فرما، بیمار ہے تو شفاء کاملہ عطا فرما، اور انتقال کر چکے تو جنتوں میں درجاتوں کو بلند عطا فرما۔ یا اللہ میں بار بار مکہ شریف، مدینہ شریف، بغداد شریف اور بیت المقدس جانے کا موقع عطا فرما، اور ہمارے جانے کے لیے غیر سے انتظام عطا فرما۔ یا ہم سبھی کو خواجہ خضر علیہ السلام کی طرح عمر میں برکتیں عطا فرما، اور مولا علی مشکل کشا کی طرح قوت حیدری عطا فرما، مولا علی مشکل کشا کی طرح قرآن کی معرفت کے جلوے نصیب عطا فرما۔ ہم سب کو نمازی بنا دے، ہم سب کو حاجی بنا دے۔ یا اللہ جو بھی بھائی بہن کے مولا رشتے نے جوڑے عطا فرما دے۔ یا اللہ بے اولادوں کو پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، اور لا علاجوں کو علاج عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں ایمان کامل نصیب عطا فرما، اور موت تک ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ آقا حسین کے صدقے توسل میں ہم گنہگاروں کی دعاوں کو قبول عطا فرما۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلیہ وصحبہ وبارک وسلم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ آخر دعوانا